یہ سب جنت البقیع قبرستان ہے، جس میں اہل بیت کے مزار ہیں، صحابہ اکرام کے مزار ہیں، اور اس میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار ہے، حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار مقدس ہے، امام حسن کا مزار ہے، اور ایک روایت کے مطابق امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سر مبارک بھی دفن ہے. اللهم إنا نسألك لنا ولكم العافية. لنا ولكم العافية. يعني هين يعني صلاة قديس سرهاوزة. كافي بڑا قبرستان ہے نا. کافی بڑا قبرستان ہے نا. یہاں سے وہاں تک باؤنڈری تک قبرستان ہی قبرستان ہے. حضرت فاطمہ کے ذرا قال الصحابي شو اللي قد ما يتبنى قال لي قبي جينا جي لي مثلا ابي ابن بيس تجي یہ سامنے جبل احد ہے، احد کا پہاڑ. یہ جنت البقیع سے صاف دکھائی دیتا ہے.